नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बअ अशहुर फ़इन फ़ाउ फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम व इन अज़मुत तलाक़ फ़इन्नल्लाहा समीउन अलीम। मौजू जो हमारा चल रहा है, जिस पर हम इससे पहले 3 वीडियोस बना चुके हैं, तलाक़ सलासा के बारे में कि तलाक़ सलासा क्या है, तलाक़ इसना क्या है, यानी कि मर्रतान, जैसे कुरान ने कहा तलाक़ मर्रतान के तलाक़ तो 2 हैं। तो मेरा सवाल ये है कि तलाक़ तो 2 हैं, कुरान तो 2 तलाक़ें बयान कर रहा है। तो ये एक थोड़ी सी समझने वाली बात है। चीज़ों को अगर समझ के चलेंगे और अंधाधुंध नहीं चलेंगे तो चीज़ें समझ आना शुरू हो जाएंगी, मामला आसान हो जाएंगे समझने के लिए। क्योंकि कुरान अल्लाह ताला ने फरमाया है वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, कि इस कुरान को हमने समझने के लिए आसान कर दिया है। आसान कर दिया है किसको? कुरान को। कुरान समझने के लिए है। कुरान मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह, अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की किताब है, अल्लाह की तरफ से फरमुदात है, अल्लाह के अहकाम है, अल्लाह ताला की तरफ से दिया गया एक निज़ाम ज़िंदगी है। तो इसको समझने की ज़रूरत है। इस पर अमल पैरा होने के लिए समझना, पहले जानना, इल्म हासिल करना, फिर उसको समझना, फिर तरबियत जो लेनी है बुजुर्गों से वो लेकर, और फिर इस पर अमल करते हैं। तो आज मैं एक नई बात, बहुत सारे लोगों के लिए शायद होगी, कि जो नई बात नहीं है, कुरान इसको बयान करता है। और अरब का भी यही दस्तूर था, यही तरीक़ेकार था कि वहाँ पे अरब ऐसे ही करते थे कि तलाक दे देते थे, फिर रुजू कर लेते थे, तलाक दे देते थे, रुजू कर लेते थे। गोया के तलाक देना और रुजू करना, तलाक देना और रुजू करना, तलाक देना और रुजू करना, इसको ज़्यादा तादाद में करते थे और औरत को बांदी बना के रखते थे, और इसमें मजाक बनाया हुआ था उन्होंने, मतलब औरत को बांध के रखते थे। तो इस्लाम ने सारी चीज़ों को बहुत खूबसूरत अंदाज से, उसकी जो सारी खराफात हैं, जो उसकी बुराइयां हैं, जो उसके जो जितने भी साइड कह लें कि आप जिन चीज़ों को मिसयूज़ किया जा रहा था, उन चीज़ों को कंट्रोल किया है, उन चीज़ों को लिमिटाइज किया है, उसकी असल हकीकत को बताया है कि किस चीज़ को किस तरह करना है। तो जिस तरह ये था कि वो तलाक देते थे, रुजू कर लेते थे, गोया कि तलाक देने का तरीका ये है कि तलाक देंगे और रुजू करेंगे, तलाक देंगे और रुजू करेंगे। 2 चांस आपके पास हैं, इसके बाद आपके पास चांस नहीं है रुजू करने का, खत्म। तो इसका ये मतलब है मर्रतान का। तो एक और उनका रिवाज था कि अगर कोई शख्स, चूंकि उस दौर में शादियों का भी रिवाज ज़्यादा था, बहुत सारे लोग बहुत सारी शादियाँ करते थे और एक ही वक्त में बहुत सारे निकाह करते थे। तो औरतों की मर्दों को बज़ाहिर कोई कमी नहीं थी, इस वजह से वो कसम खा लेते थे लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम, कि जो लोग कसम खा लेते हैं तरब्बुसु अर्बअत अशहुर, कि वो 4 महीने तक अपनी, कुरान ने कहा कि जो लोग अपनी औरतों के पास ना जाने की कसम खा लेते, वो कसम खाते थे अरब, तो वो हमेशा के लिए कसम खा लेते थे और सारी ज़िंदगी उनको तंग करते थे कि औरत ना हो किसी और के निकाह में जा सके, ना वो कहीं और शादी कर सके, और ना खुद वो उनके अज़दवाजी हुकूक अदा करते थे। तो ये एक बड़ी ज़्यादती थी औरत के लिए। तो कुरान ने, अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर इस चीज़ को, कि वो जो कसम खाते थे, हमारे तो लोगों को खैर पता ही नहीं, लेकिन बहरहाल इल्म के लिए इस चीज़ का इल्म होना ज़रूरी है, पता होना चाहिए कि ये क्या है। अगर वो जैसा हमारा वो चल रहा था कि पहला मरहला, दूसरा मरहला, फिर ये अगर बंदा कसम खा लेता है कि तंग आ के किसी वजह से, जो भी हालात हैं, अब उसकी डिटेल में हम नहीं जाते, तो वो कि भाई मैं इसके करीब नहीं जाऊंगा औरत के, अगर मर्द कसम खा लेता है तो उसको फिर उसके अंदर हद मुकर्रर कर दी कुरान ने कि 4 महीने तक, 4 महीने की कसम खा सकते हो, 4 महीने से ज़्यादा की कसम आप नहीं खा सकते। अगर कसम खाओगे तो 4 महीने तक आपकी कसम चलेगी, 4 महीने के बाद क्या हो जाएगा कि आपकी कसम ख़त्म हो जाएगी, तो और तलाक वाक़ हो जाएगी। इसमें फिर अहनाफ और दूसरे आइम्मा का इख्तलाफ है, दूसरे मकातिब फ़िक्र का, तो उसमें वो कुछ लोग कहते हैं कि तलाक बाइन होगी, कुछ लोग कहते हैं कि तलाक रजई होगी। तो इस बहस में हम नहीं पढ़ते। बहरहाल अगर कोई इस मरहले में आना चाहता है तो उलमा से रुजू कर सकता है, उसकी डिटेल बता सकते हैं, हर बंदे के अपने हालात और वाक़यात होते हैं। तरब्बुसु अर्बअत अशहुर फ़इन फ़ाउ, और फिर वो अगर रुजू कर ले
تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. فإن اللہ غفور الرحیم. وإن عزم الطلاق، اور اگر وہ طلاق کا ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے. دیکھیے کیسی حکمت اور کیسی ترتیب کے ساتھ اللہ رب العالمین نے ان اللہ سمیع علیم، ان اللہ تواب الرحیم، ان اللہ غفور الرحیم. اللہ نے ہر جگہ پر اپنے سمیع و علیم، اپنے جاننے اور سننے کی طاقت اور اختیار اور عظمت اور بڑائی اور بزرگی اور حیبت اور جلالت کا اظہار فرمایا ہے. اور کہیں پہ معاف کرنے کا بھی اظہار فرمایا کہ وہ تو بخشنے والا ہے، وہ تو معاف کرنے والا ہے، وہ تو رحم کرنے والا ہے. اگر تم غلطی کر لیتے ہو تو اس کو یہ فرمایا کہ اگر تم یہ کر لو اور اس کے بعد پھر جب 4 مہینے گزر گئے تو اب اس کو طلاق واقع ہو جائے گی، اور یہ کہ ہو جائے گی، یہ بھی ایک مرحلہ ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں چیزوں کو سوچ کر سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. ان چیزوں کو پہلے تو علم حاصل کرنے کی ضرورت ہے. یہ ایک ہی بیک جنبش قلم، کوئی اگر یہ ایک ایسی ہی بات ہوتی کہ 3 لفظ ہیں اور جب مرضی بولو اور کہانی ختم ہو جائے گی تو پھر قرآن کو یہ ساری ڈیٹیل بتانے کی کیا ضرورت ہے. اب یہاں پہ پھر ایک وہ بات آ جاتی ہے، میں جب اس طرح کو بات کسی کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں تو آگے سے مجھے کیا سننا پڑتا ہے کہ یہ فلاں بزرگ، فلاں امام، فلاں شخصیت، مطلب میں ان کے نام نہیں لیتا، سب مقدس، محترم، معتبر اور عظیم شخصیات ہیں. ان کی تعلیمات، ان کی کتابیں، ان کے ملفوظات کو پڑھ کر، سن کر، سمجھ کر ہی ہمیں علم حاصل ہوا ہے، ہم یہاں تک پہنچے ہیں. لیکن بہرحال اس کا اب یہ چیزیں دیکھیں، ایک بہت بنیادی بات یہ ہے کہ یہ بات فلاں امام کی طرف منسوب کی جاتی ہے، فلاں مسئلہ فلاں امام کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، فلاں مسئلہ فلاں صحابی کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، فلاں بات نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب کی جاتی ہے. اور یہ منسوب کرنا کہ اس میں پھر آگے دیکھنا پڑے گا کہ جو بات منسوب کی جا رہی ہے کیا وہ صحت کے اعتبار سے، وہ حقیقت کے اعتبار سے، وہ تمام جو اس کے لوازمات ہیں، تمام حقائق ہیں، جو بھی کسی بھی بات کو منسوب کرنے کے حوالے سے جو اس کی اتھینٹسٹی ہے، اس کی کریڈیبلٹی ہے، وہ کس لیول پہ ہے. اگر تو وہ تمام چیزوں کو پورا کرتی ہے پھر بھی ہم دیکھیں گے کہ یہ قرآن کے تابع ہے، یہ قرآن سے ٹکرا تو نہیں رہی. یہ جو انتصاب ہے کسی بھی مسئلے کا، کسی بھی شخصیت کے ساتھ جو انتصاب کیا جا رہا ہے وہ ایک لوگوں کی بات ہے، اور وہ جو قرآن ہے وہ اللہ کی بات ہے. اور اب جو لوگوں نے انتصاب کیا ہے اس میں تو پھر بھی کچھ بھی کمی بیشی ہو سکتی ہے، اس کی صحت چیک کرنی پڑتی ہے، بہت سارے اس کے لوازمات کو دیکھ کر پھر اس کی اتھینٹسٹی تک ہم پہنچتے ہیں. لیکن قرآن تو بالکل کلیئر ہے، قرآن تو بالکل اس میں تو کوئی اشتباہ نہیں ہے، کوئی ابہام نہیں ہے، وہ تو بالکل ایک حقیقت ہے اور ایک بہت ٹھوس اور بڑی اتھارٹیٹو حقیقت ہے جس کے اندر کوئی شک و شبہ کیا ہی نہیں جا سکتا. جو کرے گا ہمارا تو یہ ایمان ہے کہ زیر و زبر میں شک شبہ نہیں کیا جا سکتا. قرآن تو بالکل حقیقت ہے اور بالکل ویسے ہی ہے ہمارے پاس جیسے کہ اللہ رب العالمین نے ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمایا تھا. تو اس چیز کو جذبات سے نہیں بلکہ یا کہہ لیں کہ ایک غصے سے یا کسی خوش عقیدگی سے کسی شخصیت کے ساتھ دیکھیں، اس بات میں کسی شخصیت کی کوئی تنقیص نہیں ہو رہی، یہ تنقید نہیں ہو رہی کہ بھائی ہم تو ایسے ہی سمجھ لیتے ہیں نا کہ بس یہ بات کسی شخصیت کے ساتھ منسوب ہے تو بس یہ ٹھوس ہے، بس اس میں تو کوئی شک و شبہ ہے ہی نہیں. حالانکہ وہ تو لوگوں کی باتیں بنائیں، لوگوں کے ذریعے سے پہنچے. قرآن بھی پھر آگے سے کچھ حضرات جواب یہ دیتے ہیں کہ دیکھیں قرآن بھی تو لوگوں کے ذریعے. دیکھیں یہ اس طرح کی باتیں کرنا جو ہے نا یہ زیادتی ہے. قرآن کے بارے میں اس طرح کی باتیں، قرآن کو لوگوں کی باتوں کے ساتھ، اخبار احاد کے ساتھ ملا دینا کہ یہ اس کا لیول بھی وہی ہے، جو اخبار احاد کا لیول بھی وہی ہے جو قرآن کا لیول ہے، تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے. اس کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو
کوئی بھی انتصاب کسی بھی مسئلے کا کسی بھی شخصیت کے ساتھ، تمام تر شخصیات جو ہیں وہ معتبر ہیں، وہ قابل احترام ہیں، وہ انتہائی ان کا احسان ہے امت پر کہ انہوں نے اپنی محنت، کوشش، جدوجہد دن رات ایک کر کے اس دور میں جب کتنی سہولتیں بھی نہیں تھی اور اتنی محنت اور اتنے جذبے سے سرشار ہو کر ہم تک یہ دین پہنچایا ہے۔ بلکہ مسئلہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ جو بات ان کی طرف منسوخ کی جا رہی ہے، آیا کہ واقعتاً انہوں نے یہ کہی بھی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی انشاءاللہ اگلی ملاقات میں تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر کر دیں۔ والسلام علی من اتبع الہدی۔